कसूरी साहब, बड़ी ही खौफनाक एक सिचुएशन डेवलप हो रही है। सवाल मेरा आपसे ये है कि वो बहरहाल इजराइल का नहीं अमेरिका का ही हमला था, बल्कि जॉइंट हमला था जिस पे वो लड़े और फिर अपनी ही टर्म्स पर मुआहिदा करके वापस जाना पड़ा इजराइल को। आप क्या देख रहे हैं फॉल आउट, और इनके इरादे क्या नज़र आते हैं? ये जो दो अजीब से लोग इक़्तिदार में हैं, एक इजराइल में और एक आजकल वाइट हाउस में हैं। जनाब कसूरी साहब, ये मेरे हिसाब से नामुमकिन ही नहीं है। आप 1.8 मिलियन या 2 मिलियन लोग हैं, तकरीबन 20 लाख लोग इस पट्टी में आबाद, सारी दुनिया की वहाँ नज़रें हैं। अमेरिका में जो नौजवान नस्ल है वो खुद उसने डेमोन्स्ट्रेट उस वक्त किया है जब प्रेसिडेंट बाइडन की पॉलिसीज़ थी, जो कि इनके मुकाबले में आज लग रहा है कि बहुत इनके मुकाबले में तो कुछ बेहतर नज़र आ रही है। जो आज का इनका बयान आया उससे वाज़े हो रहा है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि तजुर्बा मेरा बता रहा है, मैं तो बड़ा हैरान हूँगा अगर इस पर अमल दरामद हो गया। पहली बात तो ये है कि क्या अमेरिका की फ़ौज आके 20 लाख फ़लस्तीनियों को बेदखल करेगी? क्या अपनी फ़ौज को वो मरवाएंगे वहाँ? ठीक है, ज़्यादा मार देंगे, मान गया, उनकी फ़ौजी ताकत बहुत है, लेकिन वो अपने बंदों को मरवाएंगे? बॉडी बैग से घबरा के तो ये वियतनाम से भागे थे। बॉडी बैग्स की वजह से तो अमेरिका ने अपनी पॉलिसी बदली कि हम अब इराक़ के बाद उन्होंने कहा हमारा ये इज्तिमाई सबक है कि हम अपने फ़ौजी नहीं भेजेंगे। तो इस तीसरी बात यह है कि इनका सारा अभी तक जो रहा है थ्रस्ट, पिछले कोई 3 जो सदूर आए हैं, प्रेसिडेंट बुश, प्रेसिडेंट उनके बाद ओबामा, फिर प्रेसिडेंट बाइडन, इनकी पॉलिसीज़ ये रही हैं कि हमने पिवट टू द ईस्ट करना है, यानी कि हमने चीन का मुकाबला करना है साउथ चाइना सी में, ईस्ट चाइना सी में, हमने यूरोप से निकलना है, मिडल ईस्ट से निकलना है। ये माशाल्लाह जो प्लान है ऐलान किया है निकलना खाक, ये तो कह रहे हैं हम वहाँ के बैठेंगे और हमारी लग रहा है कि फ़ौज भी अगर ज़रूरत पड़ी तो भेज देंगे और फ़ौज लोगों को बेदखल करेगी। मैं देखूँगा कौन सा मिडल ईस्ट का मुल्क है बशमूल मिस्र और जॉर्डन जिसके लिए यह मुमकिन होगा, अगर वो चाहे भी इनको खुश करना, कि वो ये कर ले। आगे जो इनकी सारी पॉलिसी का एक थ्रस्ट था वो एब्राहम अकॉर्ड्स था, प्रेसिडेंट ट्रंप पे अब मैं आ रहा हूँ। पहले तो मैंने माजी के 3 प्रेसिडेंट्स की बात की है, अब मैं प्रेसिडेंट ट्रंप की बात कर रहा हूँ। उनके ट्रंप 1 जो उनका था वो बड़ा क्रेडिट क्लेम करते हैं कि एब्राहम अकॉर्ड्स में हमने बहुत से अरब ममालिक को ये प्रेशराइज़ किया और कंपेल किया या कन्विंस किया या तरगीब दी, जो भी लफ्ज़ सही है वो आप खुद ही वहाँ जड़ लें। तो हमने उन्हें कहा कि इनको आप एक्सेप्ट कर लें। कुछ मुल्कों ने कर भी लिया, जिनको मैं नाम इसलिए नहीं लेता कि शायद वो नादिम हो आज उनका नाम अगर मैं लूँ। तो उन्होंने अब क्या जो उसका तुर्रा इम्तियाज़ होना था कि सऊदी अरब इसको एक्सेप्ट करे। बाकी मुल्कों में कई जो खलीज की रियासतें हैं उनकी तो अपनी आबादी बराए नाम है, अक्सरियती गैर मुल्कियों की है। यहाँ 19-20 मिलियन की आबादी है सऊदी अरब की। उनको क्या मुमकिन है ये कि वो चुप करके बैठे रहें? मैं तो आगे जाता हूँ, क्या ये इजिप्ट के जो सदर हैं जो बहुत करीबी हलीफ हैं अमेरिका के, ये उनके लिए मुमकिन होगा कि अपनी पब्लिक ओपिनियन को सप्रेस करें? चले आगे भी चल पड़े, चले वो भी ये कर लेंगे। क्या ये उनके लिए मुमकिन होगा कि अपने मुल्क को डिस्टेबलाइज कर लें, एक ऐसी आबादी को एक्सेप्ट करें जो उनसे नफ़रत करे, वो अपना घर छोड़ना नहीं चाहती? और जॉर्डन की तो कहानी तमाम हो जाएगी, उसकी तो आबादी फ़लस्तीनियों की ज़्यादा और अरबों की कम, जो ओरिजिनल अरब्स हैं, बद्दू हैं, उनकी आबादी कम हो जाएगी। वो तो रियासत का जो वजूद है वही ख़तरे में पड़ जाएगा, यानी एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है। इसके अलावा जिन्होंने पे इनको तकिया था उन्होंने पहले ही कह दिया, सऊदी अरब ने तो एक सख्त बयान दिया है, उन्होंने तो यहाँ तक कहा है कि हम बिल्कुल रिकग्नाइज़ नहीं करेंगे इज़राइल को जब तक 2 स्टेट सोल्यूशन नहीं होता, बल्कि एक स्टेप आगे चले गए। आज का जो फॉरेन मिनिस्ट्री का बयान है उसमें ये कहा है कि ये नॉन-नेगोशिएबल है, सवाल उठाए हैं, इस पर बातचीत नहीं हो सकती। सर जो इसराइल है वो तो ग्रेटर इसराइल पर जो है वो अपने मंसूबे के पर जो है वो काम कर रहा है, उसने एक नक्शा भी जारी कर दिया है।
تو اب امریکہ کی جانب سے یہ جو ٹرمپ کی جانب سے اعلان ہوا ہے کہ وہ غزہ پر قبضہ کریں گے، تو کیا وہ گریٹر اسرائیل کے منصوبے کے سہولت کار بننے جا رہے ہیں؟ جی میں تو اس سے آگے بات کر رہا تھا، وہ یہ تو چھوڑے مسلمان ملکوں کو، جی عرب ملکوں کو، مسلم دنیا کو، سمجھ لیں کچھ نہیں کر سکتے۔ میں ایک چیز اور پوچھ رہا ہوں، جو یورپ کے ممالک ہیں جنہوں نے ایکسیپٹ کیا ہوا ہے اسٹیٹ آف پیلسٹائن کو، وہ کیا کریں گے؟ پھر آپ مجھے پوچھ رہے ہیں کہ جی یہ کیا ایکسیپٹ، میرے حساب سے ایکسیپٹ نہیں ہوگا یہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنی مشکلات ہیں کہ یا تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو واقعی اندازہ ہی نہیں، یا وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید میں اس سے ڈرا دھمکا کے کوئی ایسا سلوشن لاؤں گا جو کہ ایکسیپٹیبل، وہ نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ ہے اگر آپ دیکھ لیں پچھلے 100 سال کی تاریخ، وہ ساری جو اس میں آپ یو این کا ریزولوشن، پہلا یو این 48، 67، پھر 73 ایجپٹ اسرائیلی وار، پھر اوسلو، کیمپ ڈیوڈ، جو اس کو فالو کرتے رہے ہیں، ساری گیم یہ رہی ہے کہ کتنی زمین ان دو قوموں کو ملنی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ قوم وہاں سے بے دخل ہو جائے؟ اور وہ اصلی ایشو ہی ریفیوجیز کا ہے جس کی وجہ سے فلسطین کا ایشو زندہ ہے۔ یہ ممکن ہے کہ آپ نکال دیں سارے فلسطینیوں کو اور یہ مسئلہ ڈیڈ ہو جائے؟ اس کو میں ممکنات ہی میں نہیں سمجھتا۔ اچھا قصوری صاحب، ایک اور میں اس وقت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، یو ہیو بین کمنگ اکراس ود گریٹ اسٹیٹسمین ان یور پروفیشنل، جو آپ کی ڈیوٹیز تھیں، یہ ایک ایسی دنیا ہے، آپ بڑے بڑے لوگوں سے ملے ہیں۔ میں گارڈین کو کوٹ کر رہا ہوں، ویسے بھی یہ کوئی خبر نہیں ہے، وہ لکھتا ہے کہ نتان یاہو پر رشوت ستانی کے الزامات ہیں اور بریچ آف ٹرسٹ ہے اور اس نے رشوت قبول کیا، اور جناب قبلہ جو ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب 34 کاؤنٹس پہ ہی از اے کانوکٹ۔ کیا آپ نے تاریخ یا حالیہ تاریخ 100 سال میں دیکھا ہے کہ اس کماش کے لوگ اتنی طاقتور پوزیشنز پر چلے جائیں؟ ڈو دی ورلڈ مسٹ بی اسکیئرڈ آف دیم سر؟ جی ورلڈ از اسکیئرڈ، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک یہ غلط لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ جو ورلڈ آرڈر بنا ہے 1915 کی جنگ، پہلی ورلڈ وار، سیکنڈ ورلڈ وار سے سبق سیکھ کے نہیں، یہ تو 400-500 سال کی تاریخ پہ محیط ہے۔ جو ویسٹفیلیا کی ٹریٹی تھی شاید 1648 میں تھی، اس سے پہلے یورپ میں 30 سالہ جنگ ہوئی تھی۔ یہ سارے جو اصول بنائے گئے ہیں جس پہ انٹرنیشنل لا بعد میں ڈیولپ ہوا ہے، وہ اس بنیاد پر ہوا ہے کہ لوگوں نے ہر چیز کر کے دیکھ لی اور اس نتیجے پہ پہنچے کہ سوورن ایکوالٹی آف نیشنز۔ یہ جو 300-400 سال کی تاریخ ہے، فرگیٹ یہ جو پچھلے 2 ورلڈ وارز ہیں، ورلڈ وار 1 کی غلطیوں سے ورلڈ وار 2 میں یونائٹڈ جنرل اسمبلی کی غلطیوں سے یونائٹڈ نیشنز بنائی گئی۔ یونائٹڈ نیشنز بھی کمزوریاں سامنے آئیں، لیکن ایک ماننا پڑے گا کہ یونائٹڈ نیشنز کا ایک پازیٹیو اسپیکٹ ہے، ریلیف ایجنسیز ان کی ہیں ریفیوجیز کی، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے، بہت انہوں نے کام کیا ہے۔ تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اور کلائمیٹ اکارڈ میں بھی ان کا ایک رول رہا ہے۔ پھر جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں یونائٹڈ نیشنز کے سیکرٹری جنرل تو بولتے ہیں نا، اور کو اور بولے نہ بولے، ایک ایسا جگہ ہے جہاں بین الاقوامی برادری کی اکثریت کی رائے آتی ہے، یعنی جنرل اسمبلی میں ریپیٹڈلی اسرائیل کو کنڈیم کیا گیا ہے۔ سیکورٹی کاؤنسل کا تو ایک اس قسم کا سسٹم ہے کہ جب تک پانچوں ویٹو پاس اگری نہ کریں تو ہر چیز وہاں فلاپ ہو جاتی ہے۔ تو یونائٹڈ نیشنز بھی بن کے انہوں نے دیکھ لیا کیا یہ ہر چیز ILO، WHO، پیرس کلائمیٹ اکارڈ، ہر چیز کو ختم کر کے اب یونائٹڈ نیشنز کو ختم کرنے جا رہے ہیں؟ تو مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ یورپ کے ممالک کیسے یہ مان جائیں گے۔ مسلمان دنیا کو تو چھوڑ دینا آپ، آسٹریلیا کے پرائم منسٹر کا بیان ریکارڈ پہ آ گیا ہے، یعنی فرسٹ نان مسلم کنٹری جو میں کہہ رہا ہوں نا، جس کا ویسٹرن ورلڈ سے آیا ہے، انہوں نے کہا یہ بڑا دھکا لگا ہے ان کا بیان سن کے۔ تو یہ ایسا انہوں نے بیان دیا ہے جو میری دانست میں قابل عمل ہے نہیں۔ اچھا قابل عمل نہیں ہے، لیکن میں پھر جو میرا اوریجنل سوال تھا، کل جو بیان دیا گیا ہے اس میں ایک اور تھریٹ کیا گیا ہے، ایران کو بھی تھریٹ کیا گیا ہے۔ میں آپ سے رہنمائی چاہوں گا
کہ ایران کو تھریٹ کیا گیا کہ ایران اگر ایٹمی اثاثوں پر سمجھوتا کر لیتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ ایران پر جو ہے وہ حملہ کیا جائے گا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایران سمجھوتا کر لے گا یا حملے کے لیے تیار ہوگا، حملے کو جو ہے برداشت کرنے کے لیے یا مقابلہ کرنے کے لیے؟ بلکہ میں یہ کہوں گا اس سلسلے میں کم سے کم ان کی پالیسی بائیڈن کی پالیسی سے بہتر ہے. حالانکہ پہلے انہوں نے آ کے سیبوٹاج کر دیا JCPOA جو پہلا اگریمنٹ ہوا تھا ایران کے ساتھ، P5+ جرمنی اسے کہا جاتا ہے، وہ اگریمنٹ تو انہوں نے سیبوٹاج کیا تھا. اب ان کو شاید یہ سکھایا گیا ہے کہ اگر آپ نے ایران پہ، کیونکہ اب انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کی بھی رپورٹس ہیں، اب ایران اس حد تک، اگر اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ سیبوٹاج نہ کرتے تو ایران نیوکلیئر بام سے شاید 1.5-2 سال پیچھے رہتا. اب کیونکہ انہوں نے سیبوٹاج کر دیا، اب ان کے پاس اتنی ہیکسا فلورائڈ گیس ہے، اتنا انرچڈ یورینیم ہے کہ وہ کچھ ہفتوں یا مہینوں میں ایٹم بم بنا سکتے ہیں. اور اگر انہوں نے ان پہ حملہ کیا تو ان کی جو نالج ان کی عقل میں آ گئی ہے، جو ان کی دانست میں آ گئی ہے، وہ نالج نہیں چھینی جا سکتی. 1-2 سال اور پیچھے دھکیل دیں گے، لیکن دنیا کو بہت بڑے خطرے سے، اور امریکہ کے اس علاقے میں بہت جو ان کے انٹرسٹ ہیں ڈیمیج ہو جائیں گے.